अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। जी गुड मॉर्निंग हो गई है। कौन सी गुड मॉर्निंग हो गई है? ये देखो रज़ाई लेके बैठा हूँ। गुड मॉर्निंग सर ये है कि आज 4 सितंबर है और बुध का दिन है। बुध कम सुद। बड़ी खबरें आई हैं हमारे पास, बड़ी खबरें आई हैं। पाकिस्तान से लेके लंदन तक की खबरें हैं। ठीक है जी। लंदन में आपको पता है हम साकिब नसूर को ढूंढ रहे थे, नहीं मिला। मैंने इधर ढूंढा उधर ढूंढा, मैंने वो निसार जवेद साहब हमारे साथ थे, हमने मिल के ढूंढा इल्फर्ट की लाइन में, लंदन, सेंट्रल लंदन, हर जगह। तो पता चला कि वो यहाँ से भाग गया। अब उसकी एक नई स्टोरी सामने आई है, नई कहानी सामने आई है। नई कहानी सामने ये आई है, वैसे तो साकिब नासूर है ना, वो नक्को नक रिश्वत में डूबा हुआ इंसान है। नक्को नक। उसके चाहे पावर का इस्तेमाल हो, पैसे का इस्तेमाल हो, ताकत का इस्तेमाल हो, उसकी बद अखलाकी का इस्तेमाल हो, वो नक्को नक रहा है हर चीज़ में। अब कहा जा रहा है कि जनाब जुल्फ़ी बुखारी के ज़रिए जो इमरान खान को इतने बड़े बड़े उसके बनी गाला का महल भी इमरान खान का जायज़ करार दे दिया, नक्शे के बगैर था वो भी जायज़ करार दे दिया, हलीमा बाजी के भी सारे जायज़ करार दिया गया। तो पता ये चला था कि जुल्फ़ी बुखारी के ज़रिए साकिब नासूर को लंदन में एक वीआईपी फ्लैट मिलना था। ठीक है। अब वो साकिब नासूर पहले कहता रहा है कि जनाब मेरा मुक्को करो, ये है वो है, तो वो जुल्फ़ी बुखारी दाएं बाएं करता रहा है। सारे चोरों के ठग ने ना सर जी। ये ठग हैं, ठग चोरों के। तो चोरों का माल ते गज डांगा दे गज, ये सुना ना आपने? चोरों का कपड़ा, चोरी का कपड़ा या चोरी का माल ते डांगा दे गज। गज भी उन्होंने डांगा डांगा दे ओ एडे वड्डे लो जी। चोरी का जो माल होता है भाई, चोरी का माल। और ये ऐसे हुआ है कि ऐसे को तैसा, वो कहते हैं ना जी, वो तीन ठगों ने जो है ना वो डाकी डकैती मारी और सोना लूटा बहुत ज़्यादा, और जंगल में चले गए। उन्होंने कहा जी अब इसको हमने बांटना है। तो वो दो की नीयत ख़राब हो गई उसमें से, तो उन्होंने एक को कहा कि तू यार शहर से ना वो खाना ले आ, तू खाना ले आ, हम इधर सोने की हिफाजत करते हैं। ऐसा ही वाक़या है बिल्कुल साकिब नसूर का कि हम तेरा इधर इंतज़ार करेंगे। दो बंदे, उन दो की नीयत ख़राब हो गई, तो तू शहर से खाना लेके आ, फिर खाना खाएंगे, फिर हम ये सारा माल मताल जो चोरी डकैती के ना ये बांटेंगे। तो अब जो खाना खाने गया था ना, उसकी रास्ते में उसकी भी नीयत ख़राब हो गई। उसने कहा यार इतना सोना है, इतना डकैती है, पैसे हैं, ये डॉलर हैं, सारा कुछ है, ऐसे करता हूँ मैं खाने में जहर मिला दूंगा, तो जब ये खाना खाएंगे तो वो मर जाएंगे। और पीछे इन्होंने प्लानिंग की कि जो ही वो खाना लेके आएगा हम उसको गोली मार देंगे और उसको बीच में से निकाल देंगे। तो ऐसे ही हुआ, वो खाना लेके आया जहर वाला, तो अभी वो करीब पहुंचा ही था कि उन्होंने उसको गोली मार दी और उसको मार दिया। खुश हो गए कि हूँ सोना ऐसी, सोना डॉलर दो बंदा तकसीम होएगा। तो उन्होंने कहा जी पहले खाना शाना खा लिए। जब उन्होंने खाना खाया तो खाना वो जहर वाला था, तो वो भी वहाँ पे मर गए। ना उनके हाथ लगा ना उसके हाथ लगा। यही हाल हुआ है साकिब नासूर का। उसने सारे केस इमरान खान के हक़ में किए, जुल्फ़ी बुखारी के हक़ में किए, बढ़ चढ़ के किए, नवाज शरीफ को नाअहल किया, ताहयात नाअहल किया, सारा कुछ किया। एहतसाब अदालत के ऊपर एजाजुल हसन को बिठा दिया, सारा कुछ किया लंदन के फ़्लैट के लिए। ठीक है। तो अब वो कहता है जी लंदन का फ़्लैट दो, तो जुल्फ़ी बुखारी कहते हैं जी हूँ तो असी नहीं दे सकते क्योंकि इमरान खान जेल चला गया। तो ये इन चक्करों में इधर जो है ना ये इनका ये हुआ है, मसला गड़बड़ हो गया है। वो स्टोरी बाहर आई है, सहाफ़ियों ने ये स्टोरी बयान की है कि जनाब वो उसको हाथ धोने पड़ गए हैं और अब वो काबू नहीं आ रहा। अब वो चला भी गया। अब परसों 5 तारीख को उसने कहा था मैंने पाकिस्तान पहुँचना है। खबर रखना ठीक है कि पाकिस्तान 5 तारीख को साकिब नासूर पहुंच रहा है या नहीं पहुंच रहा। एक तो ये कहानी है।
یہ اس طرح کی داستان عمران کی بھری پڑی ہیں بالکل۔ دوسری اس سے بھی بڑی خبر ہے، وہ یہ ہے کہ جناب پتہ یہ چلا ہے، خواجہ آصف نے بھی بلکہ بیان دیا ہے۔ خواجہ آصف نے یہ کہا ہے کہ جی، خواجہ آصف سے سوال کیا گیا کہ سنیں عمران خان کے خلاف فیض حمید وعدہ معاف گواہ بن گیا۔ ویسے پہلے تو یہ کہہ رہے تھے کہ وعدہ معاف گواہ کی اب ضرورت نہیں ہے، اتنی گواہیاں مل گئی ہیں عمران کے حق میں کہ وعدہ معاف گواہ نہ بھی ہو تو ان کو سزا ہو جائے گی، اس کو بھی اور اس کو بھی۔ تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی وہ وعدہ معاف گواہ بن گیا ہے، اور خواجہ آصف نے کہا جی میں اس کی تردید نہیں کر سکتا۔ ٹھیک ہے، صحافی نے پوچھا نا، کہتے میں تردید نہیں کر سکتا، ہو سکتا ہے بن گیا ہو یا نہ بنا ہو، لیکن فیض حمید کے سارے گناہ، سارے جرائم، ساری غنڈہ گردیاں، سارے قتل، ساری رشوتیں، ان کا کھرا سیدھا بنی گالہ تک جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، ہن اے نہیں پتا کہ پہلے زہر فیض حمید نو دیتا جائے گا یا عمران خان ادھر وار کرے گا، وہی حالات یہی ہیں۔ ثاقب نثار کے بھی یہی حالات ہیں، یہ ان کے بھی یہی حالات ہیں۔ چوراں دے کپڑے تے گزاں دے ڈانگ، ٹھیک ہے نا، چوراں دے کپڑے تے ڈانگاں دیاں گز ڈانگاں دے گز یہ صورتحال ہے۔ اچھا جی، 4 ستمبر آ گئی ہے، اب 5 ستمبر کو اگر یہ آتا ہے ثاقب ناصور تو اس کو ایئرپورٹ پہ گرفتار کر لینا چاہیے۔ اول تو نہیں آئے گا، پکی بات ہے نہیں آئے گا، ٹھیک ہے۔ اور یہ عمران خان نے اپنے کسی بھی مقدمے کے اوپر ہمیں غور نہیں کرنے دیا۔ ہم ایک غور کرتے ہیں نا، وہ کہتا ہے جی مجھے زہر دی جا رہی ہے، ادھر جاتے ہیں دوسرا مقدمہ آتا ہے وہ 190 ملین پاؤنڈ والا، تو قید بھی وہ کہتے ہیں جی ہمارے چوہے اوپر سے آ رہے ہیں جی۔ یعنی یہ توجہ ہٹانے والی باتیں ہیں، ساری توجہ ہٹانے والی باتیں۔ تو یہ ہفتہ بھی بڑا گہرا ہے، 190 ملین پاؤنڈ والے کیس کا فیصلہ آنا چاہیے، وہ آئے۔ اور ہم حکومت کو یہ کہتے ہیں، میں رانا ثناء اللہ کو خاص طور پہ کہتا ہوں، انہوں نے 8 ستمبر کے جلسے میں تھوڑا پیچھے یہ ہٹی ہے گورنمنٹ کیا پیچھے ہٹی ہے؟ عمران خان اور تحریک انصاف تمہارا شکریہ کہ تم نے 22 اگست والا جلسہ نہیں کیا، تمہارا شکریہ، اب 8 والا کر دو۔ او خدا کے بندے، ان کو 8 والا جلسہ نہ کرنے دو، ان کو کھلی چھٹی نہ دو۔ یہ جیسے انہوں نے مراد سعید کو بھگایا ہوا ہے نا، اور وہ پتہ چل رہا ہے کہ امین گنڈا پوری کے قومی صوبائی اسمبلی کے اجلاسوں میں بھی شرکت کرتا ہے وہ، ٹھیک ہے۔ تو یہ عمران خان کے اڈیالہ جیل پہ حملہ کر سکتے ہیں، یہ بار بار آپ کو میں کہہ رہا ہوں، بار بار آپ کو توجہ دے رہا ہوں، ٹھیک ہے، یہ حملہ کر سکتے ہیں۔ اس لیے وہاں پہ اسلام آباد میں جلسہ نہیں ہونا چاہیے۔ جو انہوں نے میاں والی سرگودا میں کرنا ہے، اس کو وہاں کرنے دیں، میاں والی میں وہ ادھر جلسہ کریں، اسلام آباد میں نہ کرنے دیں، نہ کرنے دیں، نہ کرنے دیں۔ تو جو یوتھیوں کے جناب چینل کو مقابلہ کرنے کے لیے ہمارا قانونی ٹی وی آپ سبسکرائب کریں، بہت شکریہ۔ اور بھی نون لیگ والے چینل سبسکرائب کریں، صوفی ٹی وی بھی جو ہے سبسکرائب کریں، اور جو این جے ڈریم ٹی وی ہے اس کو بھی سبسکرائب کریں، اور باقی چینلوں کو بھی کریں، ٹھیک ہے جی۔ اور ہمارے ساتھ رابطے کے لیے 0300472572 پہ رابطہ قائم کریں، اور گروپ لائف انشورنس کے جو دوست ہمارے ساتھ کیس میں جمع ہو رہے ہیں ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جو نئے آنے والے ہیں وہ بھی ہوں، اور جو نئے ریٹائر ہونے والے ہیں وہ بھی ہمیں اپنے شناختی کارڈ کی کاپی اور ریٹائرمنٹ کا لیٹر واٹس ایپ پہ بھیجیں۔ جو کچھ بھی آپ نے پوچھنا ہے نا مجھ سے، واٹس ایپ پہ پوچھیں، میں کومنٹس میں جواب نہیں دیتا، واٹس ایپ میں دیتا ہوں، وہی جواب ہوتا ہے۔ تو اس میں آپ نے ہمارے جو نمبر میں نے آپ کو بتایا ہے، اس کے اوپر آپ مجھے بھیجیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ہم بھرپور طریقے سے آپ کی خدمت بھی کریں گے، قانونی مشورے بھی دیں گے، اور ان یوتھیوں کا جھوٹوں کا مقابلہ بھی کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو آج میں 2 چینل آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جناب صوفی ٹی وی اس کو سبسکرائب کریں، اور نثار جاوید ڈریمز ٹی وی اس کو سبسکرائب کریں۔
ان دونوں کے جو ہے نا وہ میں لنک جو ہے اپنے کومنٹس میں دے رہا ہوں ٹھیک ہے. اللہ حافظ.